ہاں
یا دو اشعار حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پہ نماز پڑھنا کے سارے ثواب واسطے تاکہ میری بھی حاضری ہو جائے گی. اساں ویلیو پیچھے اپنی حاضری بھی دعوان واسطے بیٹھے ہاں, ثواب لینے بھی آئے ہیں تے ثواب پہنچان بھی آئے ہیں جی. تے اگر تہاڈے بیلیاں دی اجازت ہوئے تے میں دو اشعار حضرت امام حسین دی بارگاہ پڑھنا چاہ رہا ہاں, پڑھ سکنا جنہ جنہ دا دل دے اچھی آ کے سبحان اللہ الحمدللہ. Yeah.
کر لو خدمت ویر مرن کل خالی پاپ مرے جے محمد بچا کون کرے احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ تحیاتن تحفتن پیش کرنے قبول و منظور فرما یا الہ العالمین اپنے حبیب و صدقہ اس کلام پاک دا ثواب آپ دی پاک ادواج پاک دی روان پیش کرنے قبول و منظور فرما اہل بیت و اطہار دی بارگاہ پیش کرنے قبول و منظور فرما یا الہ العالمین اس کلام پاک دا ثواب جمیع صحابہ کرام تبا تابعین قبول منظور فرما یا الہ العالمین اس کلام پاک دا ثواب شہیدان کربلا دی بارگاہ وچ پیش کرنے قبول منظور فرما یا الہ العالمین اس کلام پاک دا ثواب خصوص بالخصوص مرحوما مغفورا دی روح پر وضو پیش کرنے قبول منظور فرما یا الہ العالمین اپنے حبیب کا صدقہ یا اللہ پاک اس کلام پاک میں وسیلہ
فرما. یا میرے مولا اپنے حبیب الخطبہ جتنے بھی حاضرین یا اللہ پاک محفل دے اندر موجود نے جو بھی نیک خواہشات لے کے بیٹھے ہیں یا اللہ پاک سب دی نیک خواہشات نو پورے فرما. یا الہ العالمین اپنے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم دا صدقہ سانو سارے پنجاں نماز با جماعت ادا کرن توفیق عطا فرما. سرکار دی بارگاہ درود و سلام وچ چڑھ کے پڑھن دی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین اپنے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم دا صدقہ یا اللہ پاک سانو سارے ایک دن صراط المستقیم دے رستے چلن توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین جڑے جڑے بیمار گنہگار ہے تو رحمان ہے مولا بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا. جو کچھ منگ سکیا وہ بھی عطا فرما جو کچھ نہیں مانگ سکیا یا اللہ پاک تو ان اللہ علا کل شیء قدیر رب واللہ سمیع بصیر رب یا اللہ پاک وہ بھی عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السفر وقنا عذاب المیزان. یا الہ العالمین مرن تو پہلو کلمہ نصیب فرمائی. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر کے ہی سیدنا محمد و علیہ وصحبہ اجمعین. رحمت کا یا رب.